الله أكبر سمع الله لمن حمده أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا سمع الله لمن حمده امام بخاری ہوں گے کہ نہیں جنت میں امام مسلم ہوں گے کہ نہیں جنت میں امام ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ سب ہوں گے کہ نہیں ارے نیچے آ جائیں حضور غوث العظم میرے اور آپ کے اور کل دنیا کے شیخ شیخ عبد القادر جیلانی ہوں گے کہ نہیں جنت میں یہ سب رفع یدین کرتے تھے لائک کیجئے شیئر کیجئے یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے